کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد الدیم چودھری۔ جیسا کہ ملک میں جو 3 ہفتے کا لاک ڈاؤن کی صورتحال اس وقت جاری ہے، جس پر تمام لوگ جو پریشانی میں مبتلا ہیں، اور کچھ لوگ جو آٹے کی قلت ہے اس حوالے سے بھی کافی لوگ پریشانی کا اظہار کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ فوڈ انسپیکٹر صاحب موجود ہیں، اس حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں کہ جو آٹے کے براؤن کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں، اس حوالے سے وہ کیا کہیں گے؟ السلام علیکم۔ آٹے کا کوئی بحران نہیں ہے، آج بھی ہم نے 15 ٹن آٹا سیل کیا ہے یہاں پہ، بازار میں بھی تقریباً اوپن شاپ کے سامنے لگا کر دیا ہے، عام صارف وہاں سے لے سکتا ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ آج ڈیمانڈ دی ہے، کل ہمارے پاس پھر ایک اور گاڑی آ جائے گی، انشاءاللہ ہم منڈے کو وہ بھی سیل کریں گے۔ تو یہاں آٹے کا کوئی بحران نہیں ہے گلپر میں۔ تو لوگوں میں جو ویسے ہی ایک افراتفری پائی جا رہی تھی ہیلتھ ایمرجنسی کی وجہ سے، اس حوالے سے تھا کہ شاید کوئی پرابلم ہو جائے اور ہمیں آٹا نہ ملے، تو وہ ہم نے آج کلیئر کر دیا ہے، وافر مقدار میں آٹا سیل کر کے لوگوں کو۔ روٹین کے مطابق آپ کے پاس آٹے جو ہے وہ آ رہا ہے، تو اسی طرح آپ سیل کر رہے ہیں آگے؟ جی جی، روٹین کے مطابق آ رہا ہے۔ اس طرح کے جو قلت کے حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آٹا نہیں مل رہا، اس حوالے سے کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہے یہاں مسلسل لوگ آئے اور آٹا لے کے گئے ہیں، ڈیلروں کو ہم نے تقسیم کیا ہے، تو ڈیلر آگے وافر مقدار میں عام صارف کو دے رہے ہیں آٹا۔ یہ جو آٹا آپ دے رہے ہیں صرف جو ڈیلر ہیں آپ کے انہیں؟ جی، صرف ڈیلر کو ہم آٹا دے رہے ہیں، تو ڈیلر آگے ہم اپنے اپنے جو ان کے مطابق نفری ہے ان کو وہ آٹا پہنچا رہے ہیں۔ جی، جیسا کہ آپ نے سنا کہ ان کا کہنا ہے کہ آٹے کا کوئی بھی بحران نہیں ہے، ہم روٹین کے مطابق آٹا دے رہے ہیں، جو بھی ہمارے ڈیلر ہیں ہم ڈیلر حضرات کو یہاں سے آٹا مہیا کرتے ہیں، اور وہ اپنے آگے جو ان کے جو کسٹمر ہیں ان کو وہ آٹا مہیا کر رہے ہیں۔